अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रब्बिश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। रब्बि ज़िदनी इल्मा। अल्लाहुम्मा फ़क़िहना फ़िद्दीन। आमीन। प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ बिल्कुल खैरियत से होंगे। दुआ है अल्लाह सुब्हानहू तआला आपको हमेशा हंसता मुस्कुराता रखे, अपनी हिफ्ज़ व मान में रखे, सेहत और आफ़ियत अता फ़रमाए, आपके वक्त में और ज़िंदगी में बहुत सी बरकत अता फ़रमाए, आपको, आपके वालिदैन का, आपके उस्तादों का बेहतरीन सदका जारिया बनाए। आमीन। अल्लाह सुब्हानहू तआला आपके लिए कुरान का तर्जुमा याद करना, आयात को समझना और अमल करना भी बहुत ही आसान फरमा दे। आमीन अल्लाहुम्मा आमीन। बच्चों, हमारी आज सूरह बकरा की आयत नंबर 43 है। पहले हम लफ्ज़ी तर्जुमा याद करेंगे, फिर इंशाल्लाह तफसीर से आयत को समझेंगे। लफ्ज़ी तर्जुमा: वा और, अकीमू कायम करो, अस्सलाता नमाज, व और, आतू दो अदा करो, अज़्ज़काता ज़कात, वरकऊ और रुकू करो, मा साथ, अर्राकिईन रुकू करने वालों के साथ। बच्चों, ये आयत है वाक़िमुस्सलाता वातुज़्ज़काता वरकऊ मर्राकिईन। तर्जुमा है और नमाज कायम करो और ज़कात अदा करो और रुकू करने वालों के साथ तुम भी रुकू करो। बच्चों, हमने इस रुकू की जो पहली आयत थी, आयत नंबर 40, उसमें हमने देखा था कि अल्लाह सुब्हानहू तआला बनी इसराइल को, यानी यहूद व नसारा को, यहूद व नसारा से मुराद होता है यहूदी और ईसाई। अल्लाह सुब्हानहू तआला उन्हें फरमा रहे थे, या बनी इसराइल अज़्कुरू निअमती अल्लती अनअमतु अलैकुम। ए बनी इसराइल, मेरी नेमतों को याद करो जो मैंने तुम्हें इनाम में दी थी। तुम में बड़े बड़े अंबिया आए, बादशाह आए, आसमानी किताबें नाजिल होती रहीं, तुम्हें हदायत की नेमत के लिए चुना, तुम्हें फ़िरौन के जुल्म से निजात दी, तुम पर बादलों का साया किया, बलो सलवा उतारा, तुमने पानी मांगा तो 12 कबीले थे इसलिए 12 चश्मे फाड़ दिए, दुश्मन पर फ़तह नसीब फरमाई। लिहाजा कहा जा रहा है, ए बनी इसराइल, अल्लाह के इन एहसानों को याद रखो और अल्लाह की नेमतों को ना भूलो। लोगों से ना डरो कि सरदारी चली जाएगी, हमसे फतवे लेने नहीं आएंगे तो हमें वो इज़्ज़त नहीं मिलेगी, हमें ये अपनी पसंद के जब फतवे लेते हैं और हम इनकी पसंद के फतवे देते हैं तो हमें ये मालो मता देते हैं, वो नहीं मिलेगा। तो कहा जा रहा है कि माल की मोहब्बत निकालो, लोगों का डर निकालो, बल्कि सिर्फ़ अल्लाह से डरो और क्या करो, अल्लाह के अहद को पूरा करो और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ईमान ले आओ। अहद यही था ना कि जब आखिरी नबी आएगा तो हम ईमान लाएंगे और फिर अल्लाह इनको बख्श देगा, जन्नत में जगह अता फरमाएगा। ये फिर अल्लाह का भी अहद था। तो कहा जा रहा है कि ए बनी इसराइल, इतनी सारी नेमतें दी, उन्हें याद रखो और फिर करो क्या, तुम्हारी किताबों में मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जिक्र मौजूद है, तो क्यों अवाम से छुपा रहे हो? सबसे पहले क्यों नबूवत का इनकार कर रहे हो? मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ये नाशुक्री ना करो, हक़ को ना छुपाओ, सच और झूठ को गुड़मुड़ ना करो। अभी इस आयत में कहा जा रहा है, तुम्हें ये सब करना मुश्किल लग रहा है ना, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ईमान लाना, हक़ बताना, क्योंकि बाल की मोहब्बत तुम्हारे दिलों के अंदर है। बाल की मोहब्बत दिल से नहीं निकल रही, अल्लाह का
غلام بیچ رہے ہو، اسی لیے نا، مال کی محبت کی وجہ سے، تاکہ لوگوں کو ان کی پسند کے فتوے دو اور ان سے مال لو۔ فتوے مطلب ان کی پسند کے فیصلے کرو، کتاب میں کچھ اور ہو لیکن تم کیا فیصلہ دیتے ہو؟ جو لوگوں کو پسند ہے ان کو خوش کرتے ہو۔ کہا جا رہا ہے لوگوں کو خوش نہ کرو، لوگوں سے نہ ڈرو، اللہ سے ڈرو۔ وَأَقِیمُوا الصَّلَاةَ، اور نماز قائم کرو۔ الصلاۃ کے لغوی معنی ہے، یعنی ڈکشنری میننگز ہیں دعا کے، لیکن مراد نماز ہے، یعنی خاص عبادت جو نماز میں کی جاتی ہے۔ یہاں نماز کا حکم دیا جا رہا ہے بنی اسرائیل کو کہ ایمان لے آؤ اور نماز پڑھو، کیونکہ نماز انسان کو برائیوں سے بچاتی ہے۔ نماز بدنی عبادت ہے نا، ہم اپنے جسم سے یہ عبادت کرتے ہیں نا، بدن سے۔ اس سے حب جا ہوتا ہے بڑائی، رتبے کی محبت، عہدے کی محبت، وہ دل سے نکل جاتی ہے، یعنی یہ جو تمہیں بڑائی اور سرداری کا نشہ ہے نا، چڑھا ہوا، یہ اتر جائے گا۔ بنی اسرائیل نے صدقہ خیرات کرنا چھوڑ دیا تھا کیونکہ مال سے بہت زیادہ محبت تھی، کسی کو کچھ نہیں دیتے تھے۔ تو اللہ سبحانہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں اپنی کیا کرو، تم نمازیں بھی درست کرو، اور نماز میں سے تم نے جو رکوع نکال دیا ہے اور تم جماعت کے ساتھ مل کر نماز نہیں پڑھتے ہو، چھوڑ دی ہے تم نے جماعت سے پڑھنی، یہ سب بھی کرو۔ اور وَآتُوا الزَّکاۃ، اور زکوٰۃ دو، یعنی بدنی عبادت کے ساتھ ساتھ مالی عبادت بھی کرو۔ مالی عبادت سے کیا ہوتا ہے؟ زکوٰۃ، صدقہ خیرات دینے سے بال کی محبت دل سے نکل جاتی ہے، کیونکہ بال ہی کی محبت کی وجہ سے بنی اسرائیل جو تھے وہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان نہیں لا رہے تھے نا۔ اور زکوٰۃ کے لغوی معنی ہوتے ہیں پاک کرنا اور بڑھانا، اس سے بال کی حفاظت بھی ہو جاتی ہے، مال پاک ہو جاتا ہے اور برکت بھی آ جاتی ہے، اللہ تعالیٰ بڑھا چڑھا کر لوٹاتا ہے۔ اور صدقہ خیرات کرنے سے بلائیں، مصیبتیں، بیماریاں، آزمائشیں یہ بھی ٹل جاتی ہیں۔ زکوٰۃ مال کا وہ حصہ ہوتا ہے جو شریعت مقرر کیا ہوتا ہے کہ سال گزرنے پر اتنا مال ہو تو اتنے فیصد دیا جائے۔ اور صدقہ خیرات تو آپ جو دل چاہے، جتنا چاہے، جب چاہے دے سکتے ہیں۔ زکوٰۃ دینے سے حسد بھی کم ہو جاتا ہے اور مال کی محبت بھی نکل جاتی ہے۔ کہا جا رہا ہے پھر وَارْكَعُوا مَعَ الرَّاكِعِينَ، اور رکوع کرنے والوں کے ساتھ تم بھی رکوع کرو۔ رکوع میں جھکا جاتا ہے نا، تو یہ بھی مراد ہے کہ جھکنے والوں کے ساتھ، عاجزی اختیار کرنے والوں کے ساتھ تم بھی جھکو، تم بھی عاجزی اختیار کرو۔ بنی اسرائیل نے اپنی نماز میں سے رکوع نکال دیا تھا اور سب کے ساتھ مل کر نماز پڑھنی بھی چھوڑ دی تھی، لہٰذا یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ تم بھی ایمان لاؤ اور صحابہ کرام کی طرح کا ایمان لاؤ اور ان کی طرح واجبات نماز ادا کرو، یعنی ان سب کے ساتھ مل کر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ نماز پڑھو، کیونکہ صحابہ کرام بھی تو ان کے ساتھ ہی نماز پڑھتے تھے نا، ان کے پیچھے۔ اور رکوع بھی کرو، جھکو، یہ بھی مراد ہے کہ صحابہ کرام جو نیک اعمال کر رہے ہیں، نیک کام کر رہے ہیں، تم بھی ان کا ساتھ دو، ان کے ساتھ مل کر عاجزی اختیار کرو، اور ان نیک کاموں میں بہترین نیک کام نماز ہے، لہٰذا تم بھی نماز پڑھو۔ ویسے بھی کہا جاتا ہے جو 40 دن تک اخلاص کے ساتھ اس طرح نماز پڑھے کہ تکبیر اولیٰ فوت نہ ہو، یعنی اول وقت میں نماز پڑھے، تو وہ جو ہے نفاق بھی اس کے اندر سے نکل جاتا ہے، منافقت بھی، اور امید ہے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ ضرور اسے جہنم سے چھٹکارا دیں گے۔ دعا ہے اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں 5 وقت کی نماز اول وقت پہ پڑھنے کی اور
زکوٰۃ ادا کرنے کی، صدقہ و خیرات کرنے کی بہترین توفیق عطا فرمائے، آمین۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ سبحانک اللہم و بحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک و نتوب الیک۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔